السلام عليكم بيتا بيتا آج کے لیکچر میں ہم نے تسمیہ پڑھنی ہے اور یقیناً آپ لوگوں نے تلاوت اچھے طریقے سے یاد کی ہوگی، آپ بہت اچھے بچے ہیں۔ تو آج بیٹا ہم تسمیہ پڑھیں گے، اس کو بھی آپ محنت سے یاد کریں گے۔ سٹارٹ کرتے ہیں۔ تسمية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تسمية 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 بسم الله الرحمن الرحيم۔ تو یہ بیٹا اس طرح سے آپ نے اس کو بار بار پڑھنا ہے، بہت اچھے بچے ہیں اور یقیناً آپ محنت سے اس کو بھی یاد کریں گے۔ اچھے بچے بن کر آپ نے اس لیسن کو بھی لرن کرنا ہے تاکہ آپ کو تعوض و تسمیہ یہ دونوں چیزیں اچھی طرح سے لرن ہو جائیں۔ اللہ حافظ بیٹا۔